लोना है, उसकी 3 बुनियादी वजूहात हैं। पहली वजह जो कि एक जामे वजह है, वो अज़ाब इमरानी की नालायकी, सीपेक दुश्मनी और नैब गर्दी है। इसको मैं कुछ थोड़ी सी तफसील आपकी इजाज़त से। दूसरा ये है कि पाकिस्तान में जो वस्त अप्रैल से गर्मी की एक लहर आई है, उसकी वजह से तलब में गैर मामूली इजाफा है और कल एक रिकॉर्ड भी टूटा है तलब के हवाले से, उस पर भी हम बात करेंगे। और तीसरी वजह लोड शेडिंग की वो ये है कि कोयले, गैस और तेल की जो बैनुल-अक़वामी कीमतें हैं, उनमें एक होश रुबा और भयानक इजाफा हुआ है। वस्त अप्रैल से जो गर्मी की लहर पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद है, उसकी वजह से बिजली की तलब में 1/3 इजाफा यानी 30% से ज़ायद इजाफा है पिछले साल के मुकाबले में। और जो जिस रिकॉर्ड का मैंने जिक्र किया वो ये कि कल 30 जून 2022 को पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज़्यादा बिजली की तलब रिकॉर्ड की गई, जो 30,009 मेगावाट थी, 30,009 मेगावाट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिमांड। और ये जो तलब है, ये किसी भी पिछले साल तक, इस साल के आगाज़ में भी किसी भी तखमीने में ये तलब शामिल नहीं थी। ये बहुत हाई तलब है। जो तखमीने थे वो 24,000 से 25,000 से के दरमियान थे। उस तखमीने से 5 से 6,000 तलब जो है वो अब डेली ज़्यादा आ रही है, जिसकी वजह से हमें मुश्किलात का सामना है। हालांकि हकीकत ये है कि इस मौसम गर्मा में पिछले साल के मुकाबले में वजारत तवानाई ने तसलसल से 20% ज़्यादा बिजली पैदा की है। कल जो है अगर हम कैलकुलेट करें तो 21,842 मेगावाट की प्रोडक्शन थी मुल्क में बिजली की। लेकिन जब इतनी ज़्यादा तलब है, उस तलब में से अगर हम मिनहा भी कर लें जो हमारे खसारे वाले और कम बिलों की बाजियाबी के फीडर्स हैं, तब भी तकरीबन 6,000 मेगावाट का फ़र्क जो था वो था, जो वजह है पूरे मुल्क में लोड शेडिंग की। अब हमने 20% ज़्यादा बिजली भी पैदा की है, लेकिन तलब उससे चूंकि ज़्यादा बढ़ गई है, तो हमें उसकी वजह से इस चैलेंज का सामना है। जो बात आपको समझने की हुई है कि आज भी 2 जून बल्कि जुलाई 2022 में पाकिस्तान में जो बिजली की पैदावार है, उसकी बुनियाद और उसका बहुत बड़ा हिस्सा सिर्फ वही है जिसका इफ्तिताह, जिसका संगे बुनियाद मोहम्मद नवाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आज़म 2013 से 17 के दरमियान रखा था। उसमें आपको मालूम है कि 4 RLNG के प्लांट हैं, 2 न्यूक्लियर एनर्जी के बड़े अहम प्लांट हैं जो कराची में हैं, कोयले पे चलने वाले 3 प्लांट हैं, नीलम जेलम है, करोट है, थरकोल से चलने वाले प्लांट्स हैं। तो उनमें से बहुत सारे तो 2018 में हमारी हुकूमत की मुद्दत मुकम्मल होने से पहले ही ऑनलाइन आ गए थे। उसके बाद भी जो ऑनलाइन आए हैं, जिनमें 2 न्यूक्लियर प्लांट जो कराची के हैं, K2 और K3, और अभी परसों जो है जिसका कमर्शियल ऑपरेशन शुरू हुआ है, करोट हाइड्रो इलेक्ट्रिक का 720 मेगावाट। ये तमाम वो प्लांट्स हैं जो नवाज शरीफ के हाथ के लगाए हुए हैं, और आइंदा आने वाले साल में भी मजीद हमें 5,000 मेगावाट जो नई ऐड होगी कैपेसिटी इंशाअल्लाह, वो भी सब वही प्रोजेक्ट्स हैं जो मुस्लिम लीग नून ने जिन्हें शुरू किया था और अब वो मुकम्मल हो रहे हैं। उसमें कुछ सोलर के हैं और हवा के भी, हवा से बिजली बनाने वाले प्लांट भी शामिल हैं। जो पहली बात हमें सबको समझने की है कि ये जो इमरानी झूठ था कि कहीं मुल्क में बहुत ज्यादा बिजली पैदा हो गई है और हमारे पास बहुत ज्यादा वाफर बिजली है, पाकिस्तान के अवाम उसका रोजाना तजर्बा कर रहे हैं कि वो इमरानी दावा गलत और झूठ था। हुआ ये कि कोविड की वजह से 2 साल पाकिस्तान में बिजली की तलब जो है वो दबी रही है, सप्रेस हुई है, चूंकि बहुत जगह पे शुरू में फैक्ट्रियां बंद थी, कारोबार बंद थे, कारोबार में कमी थी, तो लिहाजा वो बिजली की डिमांड सप्रेस हुई।
یہ پہلا سال ہے 2 سال کے کووڈ کے بعد جب پاکستان کی معیشت جو ہے وہ پوری طرح اس وقت چارجڈ اپ ہے، اور اسی معیشت کو چلائے رکھنے کے لیے جو میری آپ کی کہ اس کو ضرور نوٹ فرمائیں کہ گھریلو صارفین کے لیے تو لوڈ شیڈنگ ہے، تکلیف ہے، لیکن اس تمام عرصے میں ہم نے پاکستان کی صنعت کو 1 منٹ کے لیے بھی بجلی کی فراہمی بند نہیں کی۔ پاکستان کی صنعت کو مستقل طور پر بلا تعطل بجلی کی فراہمی جاری ہے، جس سے پاکستانیوں کا، ہمارے بہنوں اور بھائیوں کا روزگار جڑا ہوا ہے، وہاں مستقل ہم بجلی دے رہے ہیں۔ اب جو ہمیں ایشوز آئے جب اپریل کے دوسرے ہفتے میں یہ حکومت آئی ہے تو 6000 میگا واٹ کی جو کیپیسٹی تھی وہ بند پڑی تھی۔ کیوں بند پڑی تھی؟ کیونکہ اس کے لیے ایندھن نہیں خریدا گیا تھا، کہیں گیس نہیں خریدی گئی، کہیں کوئلہ نہیں خریدا گیا، کہیں فرنس آئل نہیں خریدا گیا، اور اس کے ذریعے وہ کوئی اپنی مس مینجمنٹ کر رہے تھے۔ ان کا یہ خیال تھا کہ شاید اس طریقے سے کوئی بچت ہو سکتی ہے، لیکن ہم نے وہ تمام کی تمام کیپیسٹی جو ہے اس کو چالو کیا ہے، سوائے ایک کے جو K2 کا نیوکلیر پلانٹ ہے، جس کی کچھ عرصے کے بعد، ہر 2 سال کے بعد ری فیولنگ ہوتی ہے، ایک ری فیولنگ پروسیس ہے، وہ اس وقت جاری ہے، اور ہمیں یہ امید ہے کہ انشاءاللہ وہ 1100 میگا واٹ جو ہیں وہ 10 تاریخ سے پہلے عید کے دن سے پہلے انشاءاللہ وہ اپنا جو پروڈکشن ہے وہ شروع کر دیں گے۔ جو ہم نے کروٹ میں نے ہائیڈرو الیکٹرک کا ذکر کیا، جسے فروری 2022 میں آنا تھا، وہ پرسوں سے اس نے اپنی 720 میگا واٹ کی پروڈکشن شروع کی ہے۔ اگر یہ پروڈکشن ہمارے پاس 1 مہینہ پہلے ہوتی تو لوڈ شیڈنگ میں 1 گھنٹے کی کمی ہو سکتی تھی، لیکن چونکہ ایک نالائکی کی سونامی کا ہمیں سامنا تھا، اس نالائکی کی سونامی میں کروٹ ہائیڈرو الیکٹرک بھی ڈوب گیا، لیکن اللہ کے کرم سے ہم نے اس کو چالو کر دیا ہے۔ آج بھی ابھی آنے سے چند منٹ پہلے میں نے چیک کیا ہے کہ وہ اپنی فل پروڈکشن 720 میگا واٹ جو ہے وہ پاکستان کو دے رہا ہے۔ اسی طرح جو دوسرا ایک ضمناً ذکر کر دوں، 2018 میں نیلم جیلم کا 969 میگا واٹ کا پلانٹ تھا۔ آج جب میں نے اس کے اعداد و شمار دیکھے تو میرے دل کو خوشی ہوئی کہ پورے 969 میگا واٹس جو ہیں آج نیلم جیلم جو ہے پروڈیوس پن بجلی کے لوئسٹ کاسٹ پہ پروڈیوس کر رہا ہے۔ دوسرا جو میں نے آپ کو ذکر کیا کہ عمران خان کی جو سی پیک دشمنی تھی، اس کا جو ایک نشانہ اوورآل ہمارے مختلف پروجیکٹ سی پیک کے بنے، لیکن جس پر براہ راست اثر ہوا بجلی کے حوالے سے، وہ شنگھائی الیکٹرک کا تھر کول پلانٹ ہے 1214 میگا واٹ کا۔ اب یہ پروجیکٹ انتہائی اہم ہے، یہ پاکستانی کوئلے سے چلنے والا سب سے بڑا پلانٹ ہے جسے اب تک آن لائن ہونا چاہیے تھا، لیکن چونکہ سی پیک سے ایک مخاصمت تھی عمران خان کی حکومت کی، لہذا اس کے لیے جو ضروری قانونی اور ریگولیٹری معاملات حل کرنے تھے وہ نہیں کیے، ہم نے وہ کر دیے ہیں، اور انشاءاللہ یہ شنگھائی الیکٹرک دسمبر تک 1214 میگا واٹ پاکستانی کوئلے کے اوپر پروڈیوس کرنا شروع کر دے گا۔ لیکن اگر یہ 1214 میگا واٹ میرے پاس آج ہوتے تو 1.25 گھنٹہ لوڈ شیڈنگ مزید کم ہو سکتی تھی۔ اسی طرح جو ہے نیب گردی کا شکار ہوا RLNG کا ایک پلانٹ جو تریمو جھنگ میں 2 سال سے مکمل پڑا ہے، لیکن اس کو ٹیسٹنگ کے لیے بھی گیس نہیں دی گئی، ہم نے ابھی دی ہے، کل سے اس نے اپنی ٹیسٹنگ مکمل کر لی ہے، ابھی اس کے مزید ٹیسٹ ہوں گے، اور ہم یہ امید کریں کہ اگلے 2 سے 3 ماہ میں وہ بھی اپنے 1200 میگا واٹ RLNG کے اوپر پروڈیوس کرنا شروع کر دے گا۔ اب یہ میں پھر دہراؤں گا کہ اگر یہ 12 سے 14 میگا واٹ 2 سال پہلے سسٹم میں آگے ہوتے تو مزید 1.25 گھنٹہ جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کم ہو سکتی تھی۔ تو اوورآل عمران خان کی نالائکی، سی پیک کی دشمنی اور نیب گردی کی وجہ سے 3200 میگا واٹ جن کی پوری تیاری ہم نے پچھلی حکومت میں کر کے گئے تھے، شروع کر کے گئے تھے، وہ آج سسٹم میں نہیں ہے۔ وہ ہوتے تو 3.25 گھنٹے کم از کم لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ کم ہو سکتی تھی، لیکن کم نہیں ہے۔ اب ہم ان کو چالو کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ جو ہے وہ معاملات ہمیں آنے والے مہینوں میں بہت بہتر ہوتے ہوئے آپ سب کو، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں، خود نظر آئیں گے اپنے گھروں میں، اپنے کاروبار میں۔ جو دوسری ایک اور بڑی سنجیدہ ایشو ہمیں آیا ہے وہ یہ ہے کہ 4 سالوں میں جو گردشی قرضہ تھا
وہ 1060 ارب روپیہ جس پر ہم نے چھوڑا تھا اس کو مئی 2018 میں، وہ عمران خان صاحب 2467 ارب پر چھوڑ کر گئے ہیں۔ یہ اس میں پچھلے 2 مہینے کیا جو سرکولر ڈیٹا وہ شامل نہیں ہے۔ یہ جو 250 گنا اضافہ ہے، 250% اضافہ ہے، اس کی وجہ سے پاور سیکٹر کے جو مالیاتی معاملات ہیں اس میں بھی ہمیں انتہائی مشکل کا سامنا ہے۔ لیکن میں بہت شکر گزار ہوں وزیر اعظم شہباز شریف کا اور میرے جو کولیگز ہیں وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل صاحب اور وزیر پیٹرولیم، انہوں نے بہت تعاون کیا ہے اس سارے معاملے کو کچھ کنٹرول میں کرنے کے۔ ریکارڈ پیمنٹس پاور سیکٹر کو ہوئی ہیں اور ہم یہ امید کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں یہ معاملات بہتر ہوں گے۔ یاد ہمیں صرف یہ کرنا ہے کہ جب مئی 2018 میں مسلم لیگ نون نے اپنی مدت حکومت مکمل کی تو ملک میں لوڈ شیڈنگ ختم ہو چکی تھی۔ آج تقریباً وہی حالات ہیں جو ہمیں 2013 میں ملے تھے کہ ایک بہت سخت لوڈ شیڈنگ کا بحران ہے، لیکن جس طرح 2013 کے بعد تکلیف ہوئی اس وقت بھی ہم پاکستانیوں کو، لیکن نواز شریف کی قیادت میں ہم نے بجلی کا مسئلہ حل کر دیا، کر کے گئے ہم۔ انشاءاللہ اب شہباز شریف کی قیادت میں ہم بجلی کا مسئلہ انشاءاللہ حل کریں گے۔ جو ایک اور جرم ناکافی ہے عذاب عمرانی کا، وہ یہ ہے کہ جب ان کو کووڈ کی وجہ سے اس دور میں بیرونی امداد بھی حاصل تھی، یعنی آئی ایم ایف نے بھی امداد دی تھی، دوسرے ملکوں نے بھی امداد دی تھی، قرضے کی جو واپسی تھی اس کو مؤخر کیا گیا تھا، تو جو موقع تھا سستی گیس، سستا تیل خریدنے کا، سستا کوئلہ خریدنے کا، اس موقع کو مجرمانہ نالائکی کے ذریعے ضائع کیا گیا، اور آج ہم تاریخ کی بلند ترین سطح پر کوئلہ بھی، تیل بھی اور گیس خریدنے پر مجبور ہیں، لیکن ہم اس کی پوری کوشش جاری کیے ہوئے ہیں کہ یہ معاملات درست ہو جائیں، جس میں ہم آپ کو معلوم ہے کہ ابھی چند 2 ہفتے پہلے ایران سے بجلی کی جو فراہمی ہے اس کا ایک معاہدہ ہوا ہے 100 میگا واٹ گوادر اور مکران کے ساحل کے لیے، اور اسی طرح اس وقت کوششیں جاری ہیں کہ افغانستان سے کوئلہ خرید کر پاکستان کی جو ہمارے کوئلے کے پلانٹس ہیں وہ بجائے یہ کہ امپورٹڈ انڈونیزیا سے یا کسی اور ملک سے دور سے کوئلہ خریدا جائے، وہ افغانستان سے لا کر وہ کوئلے کے پلانٹس جاری کیے جائیں۔ اور مجھے یہ امید ہے کہ انشاءاللہ ابھی جب اگلے چند دنوں میں کراچی کا ہائیڈل جو نیوکلیر پلانٹ ہے وہ بھی چل پڑے گا، ہماری جو پن بجلی ہے اس کے اندر پانی کی روزانہ بہتری اس میں آ رہی ہے، ڈیم کی پانی کی صورتحال میں اس سے بھی بہتری آئے گی، اور انشاءاللہ 22 جولائی تک ہمیں بہت امید ہے۔ عید کے دنوں میں بہتری آئے گی چونکہ انڈسٹری بند ہوگی اور ایشوز بند ہوں گے، لیکن اوورآل ہمیں یہ بہت امید ہے کہ 22 جولائی تک بجلی کی صورتحال بہت بہتر ہوگی۔ بجلی کی صورتحال میں محترم حضرات، آپ سب بہت تجربہ کار ہیں، ہمیں ایک سی سو کا سامنا ہے کہ بہتری آتی ہے پھر خرابی ہوتی ہے، پھر بہتری آتی ہے پھر خرابی ہوتی ہے۔ اب ہم پچھلا جو مہینہ تھا وہ ہم نے کوئلے کے بحران سے نمٹتے ہوئے گزارا، لیکن اس دوران ہی ہمیں خبر آئی کہ جو ایل این جی کا اب جولائی میں ایک ہمیں اس کمی کا سامنا ہے، تو ہم جتنی بھی میکسیمم کیپیسٹی کو یا فیولز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کر کے جو کیپیسٹی جنریٹ کر سکتے ہیں اس کے لیے اپنی بھرپور کوشش کر رہے ہیں، اور شہباز شریف کی زیر قیادت جو وسیع البنیاد حکومت جمہوری حکومت قائم ہوئی ہے اس میں ہم پورے وزارتوں کی کوارڈینیشن کے ساتھ ہم اس چیلنج سے نمٹ رہے ہیں، ہم اپنی پوری محنت کر رہے ہیں، پوری کاوش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ میں پھر دہرا دوں، مجھ سے زیادہ کسی اور کو احساس نہیں ہے کہ پاکستان کی عوام کس قدر تکلیف میں ہیں، ہمارے کاشتکار، ہمارے گھریلو جو خواتین ہیں، ہمارے بھائی ہیں، وہ کس تکلیف میں ہیں، لیکن صنعت کو 24 گھنٹے بجلی دے کر ہم پاکستانیوں کے روزگار کا بھی تحفظ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ اپنی محنت سے اس چیلنج سے سرخرو ہوں گے۔ میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں۔ جناب سر 2-3 سوال ہیں۔ جی، آج کیونکہ سی پی آئی کا نمبر بھی آیا ہے اور لاسٹ 15 ایئر میں ہائیسٹ ہے وہ، ابھی کیونکہ جولائی بھی آج 1 تاریخ ہے، اور آپ نے جو ٹیرف ایڈجسٹمنٹ ہونی ہے آج سے ہی ہونی ہے،
एनुअल भी और क्वार्टरली भी 3 है, तो 10 रुपये 22 पैसे बनते हैं। यकम जुलाई से कितना पासान कर रहे हैं ये बता दें एक तो, और दूसरा ये बता दें कि प्राइम मिनिस्टर ने कमीशन बनाने का फैसला किया, उस कमीशन का ही बता दें, कमीशन कब तक वो नोटिफाई हो जाएगा और किसको बना रहे हैं उस कमीशन का, जो ये पावर सेक्टर है, बाकी गैस सेक्टर है, उसमें जो कुछ हुआ है उसमें वो इंक्वायरी हो। जी बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया। इसमें नंबर 1 जो बिजली की रीबेसिंग होनी है उसकी असर नौ बुनियाद का तयन होना है, अगर आप इसको जो टेक्निकल तरीक़ेकार है, और जो कमीशन बन रहा है इन दोनों का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक है। हुआ ये है कि पिछली रीबेसिंग आज से अगर आप गौर कर लें तो 1 साल 5 महीने पहले हुई थी, फरवरी 2021 में। उसके बाद से जो तवानाई की कीमतों में होशरुबा इजाफा हुआ है, जो कैपेसिटी ऐड हुई है, उसका टैरिफ में बिजली की जो बुनियादी कीमत है उसमें अभी तक उसका कोई रिफ्लेक्शन, उसका कोई अक्स नहीं आया। और यही वो इमरानी जराइम तो बेशुमार हैं, लेकिन एक जुर्म जिसके लिए कमीशन बनाया गया है कि किस तरह क्या नेपरा को के ऊपर सियासी दबाव डालकर ये जो कीमत साथ साथ पास ऑन होनी थी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा सनाउल्लाह साहब, जो था क्वार्टरली टैरिफ एडजस्टमेंट भी होनी थी वक्त के साथ साथ, वो नहीं हुई, क्वार्टर्स गुजरते गए और क्वार्टरली एडजस्टमेंट नहीं हुई, और अब जो रीबेसिंग होनी थी 1 साल के बाद वो भी नहीं हुई। अब हमें इकट्ठी रीबेसिंग करनी है, तो वजारत तवानाई की सिफारिश है, अभी तक इस पर काबीना ने अपना फैसला नहीं दिया कि इसको 3 हिस्सों में जो रीबेसिंग होनी है उसको 3 हिस्सों में किया जाए, और वफाकी काबीना ने वज़ीर आज़म की सरबराही में ये फैसला भी करना है कि ये जो आपने जिक्र किया असल नंबर 7 रुपये 90 पैसे था जो नेपरा ने सिफारिश की है, उसमें से कितनी सब्सिडी दी जाएगी पाकिस्तान की आवाम को, तो उसके जब सब्सिडी का तयन अभी हो जाएगा अगले चंद दिनों में, तो फिर हम काबीना के पास ये केस ले जाएंगे कि इसको 3 हिस्सों में किया जाए। इसका जो ये भी जो है एक मुश्किल फैसला है, अगले 3 महीनों में जैसे ये 3 हिस्सों में होगा, लेकिन जब एक दफ़ा बिजली की जो बुनियादी कीमत है उसमें जो हालिया इजाफे हैं बैनुल अक़वामी कीमतों में, उसका अक्स आ जाएगा, तो हमें ये हमारा एक तखमीना है कि इंशाअल्लाह नवंबर से बिजली की फी यूनिट कीमत एक दफ़ा तो बढ़ेगी अक्टूबर तक, लेकिन नवंबर से उसकी कीमत जो है वो घटना शुरू हो जाएगी, क्योंकि फिर बार बार जो उसमें एडिशंस होती हैं वो नहीं होंगी और वो उसमें एक स्टेबिलिटी आएगी, तो बिजली की कीमत जो है वो इंशाल्लाह हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि नवंबर दिसंबर से उसमें कमी आना शुरू हो जाएगी। जी कमीशन के नामों के लिए इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस में मुशावरत हो रही है। हमारी जो इनपुट है वो ये है कि उसमें हम अपनी तरफ से जो सिफारिश करेंगे कि जो बहुत टेक्निकल एक्सपर्ट्स हैं जिनकी इस मामले में महारत है कि अगर जब LNG जो है वो $3 पर मुहैया थी, क्यों नहीं खरीदी गई और उस फैसला क्यों किया गया, या दिसंबर में बहुत सारे जो LNG से चलने वाले प्लांट्स थे वो क्यों बंद पड़े थे और क्यों वक्त पर, आपको मालूम है कि ये एक दफा नहीं हुआ, बार बार ये हुआ कि उन्होंने वक्त पर LNG की खरीदारी नहीं की, उसमें ताखीर की, और जब ताखीर की वजह से फिर हमें महंगी LNG खरीदनी पड़ी। तो ये सारे मामलात उस कमीशन के पर्व्यू में हैं और उसमें हम तो अपनी तरफ से टेक्निकल एक्सपर्ट्स की सिफारिश करेंगे, लेकिन हतमी फैसला वज़ीर आज़म ने करना है। आपने 3 चीजें बताई हैं कि 3 वजह से लोड शेडिंग, जी, इमरानगढ़ की, एक नैब और तीसरा सी पैक दुश्मनी। जी, सी पैक दुश्मनी नंबर 1 पे आता हूँ, क्या आप वक्त के सी पैक के चेयरमैन को कटहरे में लाएंगे? नंबर 1, क्या नैब के चेयरमैन को भी कटहरे में लाएंगे? और इमरान खान तो खैर वो आपके एजेंडे में, क्योंकि आप इस पोलिटिकल खानदान से आपका तल्लक है। आप ये बताएं कि जब आपने 2018 में हुकूमत छोड़ी और उस वक्त आपने डिवीजन में कोई सीट लूज नहीं किया, इन हालात में 30 जुलाई या अगस्त के बाद इलेक्शन अनाउंस हो जाते हैं, तो वहाँ पे आपकी क्या पोजीशन है? जी मैं शुक्रगुजार हूँ।
پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ کمیشن جو بننے جا رہا ہے اس کو ہدایت ہے کہ یہ بے لاگ تفتیش کرے گا. تو لہذا جہاں جہاں بھی اگر سی پیک اتھارٹی کے چیئرمین اس میں اس تاخیر کا باعث بنے ہیں یا انہوں نے جو ان کی ڈیوٹی تھی وقت پر کرنے کی کہ وہ بعض جو ریگولیٹری ضرورتیں تھیں جو پاکستان نے کمٹ کیا ہوا تھا اپنے معاہدوں میں، اگر اس کو وقت پر پورا نہیں کیا جس کی وجہ سے ہمیں، جیسا میں نے کہا، میں تو ایک میگا واٹ آج کل کہتے ہیں نا جی اکٹھا کر رہا ہوں پاکستان کے عوام کے لیے، تو مجھے بہت دکھ ہے کہ 1214 میگا واٹ کیوں نہیں ہے سسٹم میں جو تھر کول کا تھا. لیکن انہوں نے چونکہ سی پیک کی وہ جو ریکوائرمنٹ تھی وہ پوری نہیں کی. وہ ریکوائرمنٹ پوری نہ کرنے کی وجہ سے چائنا کی طرف سے جو ہمیں ری انشورنس آنی تھی اس پروجیکٹ کے اوپر، اور اس پروجیکٹ کا جو فائنینشیل کلوز ہونا تھا وہ نہیں ہوا. وہ اب ہم نے جب پوری کر دی ہے پچھلے مہینے تو انشاءاللہ بھی اس کا کلوز ہونے لگا ہے تو وہ اپنا کام شروع کر دے گا. انہوں نے بہت انویسٹمنٹ کر دی. دوسری بات یہ دیکھیے، یہ جو پاکستان میں وزارت بجلی کی ذمہ داری ہے یہ ہمیشہ سے ایک انتہائی مشکل چیلنج ہے، لیکن میں وزیر اعظم کا اور محمد نواز شریف کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھ پر یہ اعتماد کیا ہے. جتنی بڑی تکلیف ہے ہمارا اپنے رب پر ایمان ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے انشاءاللہ اس کو ہم اپنی محنت سے درست کریں گے تو پھر جب وہ تکلیف درست ہوگی تو انشاءاللہ اتنی ہی بڑی راحت ہے. وہ یہ تو حسن باجوہ صاحب کا پوچھ رہے تھے، وہ تو امریکہ بھاگ گئے ہیں. ادھر اکال کا بات آیا آگے ویزا ویزا کھائے بھی کوئی سکتا ریاض فہیم صاحب. جی تھینک یو تھینک یو ویری مچ سر. یہ ٹیکنیکل آپ کی ایک بریفنگ تھی بجلی کے حوالے سے. میں معافی چاہتا ہوں اگر آپ کو میری کوئی بات بری لگے، لیکن یہ حقائق پر مبنی ہوگی، یہ حقائق پر مبنی ہوگی انشاءاللہ. آپ کی جو بیوروکریسی ہے وہ ہمیشہ اس ملک میں غالب رہی ہے، اور آپ کے پولیٹیکل جو لوگ ہیں ان کو غلط اعداد و شمار بتائے جاتے ہیں جو آ کر میڈیا کو بتاتے ہیں اور پھر عوام کو بتاتے ہیں. میں یہاں آپ کی جو ایک ریکارڈ کی درستگی کے حوالے سے بتا رہا ہوں کہ اس وقت جو ہماری کیپیسٹی ہے ٹرانسمیشن لائن کا آپ نے ذکر نہیں کیا، پروڈکشن کا ذکر کیا ہے. 21,042 میگا واٹ کی پیداوار کل کی آپ کی ہے، اور ہمارا سسٹم 21,842 جی 21,842 ٹوٹل جنریشن. 22 کر لیتے ہیں جی 22 کر لیتے ہیں. لیکن آپ کا جو سسٹم ہے وہ کتنی بجلی اٹھا سکتا ہے یہ آپ نے نہیں بتایا. میری جو اپنی ریسرچ ہے اس کے مطابق آپ 26 سے 27,000 میگا واٹ بجلی آپ کا سسٹم اٹھا سکتا ہے. آپ کے پاس کیپیسٹی 42,000 میگا واٹ کی ہے انسٹالڈ کیپیسٹی، جو کہ اکنامک سروے میں آپ کے فگر جو ابھی بجٹ جاری ہوا ہے اس میں موجود ہے. تو کیا وجہ ہے کہ آپ میں وافر بجلی ہونے کے باوجود آپ ان کو سسٹم میں نہیں ڈال رہے، اور لوگ اس وقت آپ کو پوری حکومت کو وہ مطعون کر رہے ہیں اور بہت برے حالات ہیں لوگوں کے، بجلی ان کو نہیں مل رہی. اور دوسرا سر، رینٹل پاور ایک سکیم آیا تھا، وہ ایک بلینز آف ڈالرز کا اس میں کرپشن ہوئی تھی. ان میں جو لوگ انوالو ہیں وہ آپ کے اتحادی ہیں، وہ آپ کے ساتھ گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں، ان کے خلاف آپ کیوں نہیں ایکشن لے رہے ہیں؟ نمبر 2 سر. اور تیسرا سر یہ میں آپ کو اسی حوالے سے یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ نیلم جیلم کا آپ نے ذکر کیا. نیلم جیلم کی 969 میگا واٹ بجلی پیدا ہو رہی ہے جی الحمدللہ، اور سستی بجلی ہے. اس میں 56 ارب روپے عوام سے وصول کیے گئے ٹیکس لگا کے، اور اس وقت 6 سے 10 ٹیکس جو ہیں ہر بل پہ بجلی پہ لگ کے آ رہے ہیں، جس میں انکم ٹیکس ہے، جی ایس ٹی 3 بار ہے، فیول چارجز ہیں، اور اسحاق ڈار صاحب بھی لگا کے گئے تھے ایف سی سرچارج. تو یہ ٹیکس اگر ختم کر دے تو عوام کو ریلیف مل سکتا ہے. اس پر آپ کیوں نہیں توجہ دے رہے ہیں؟ جو مس مینجمنٹ ہو رہی ہے ڈسپوز کی، وہ کیوں نہیں آپ ٹھیک کر پا رہے؟ تھینک یو. جی سوال اگر آپ کے مجھے یاد ہیں مجھے تو اب نیلم جیلم اور ایف سی سرچارج. دوسرا کیا سوال تھا جی؟ سر رینٹل پاور کا. رینٹل پاور کا جی. اور پہلا سر میں نے یہ ٹرانسمیشن آف کورس. اچھا بالکل ٹھیک ہے. بالکل دیکھیے ٹرانسمیشن میں بھی جو اس وقت کیپیسٹی ہے اس میں اب جو ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے وہ بھی سی پیک کا پروجیکٹ تھا. مٹیاری لاہور ہائی وولٹیج ٹرانسمیشن لائن ہے، وہ بھی محمد نواز شریف کے ہاتھ کا پروجیکٹ ہے جو پچھلے سال مکمل ہوا، اور اب وہ ہماری بیک بون ہے. اس نے ہماری جو استعداد ہے اس میں بہت اضافہ کیا ہے. یہ میں چونکہ بہت تفصیل ہو جائے گی کہ جی پھر ایک دفعہ عذاب عمرانی کا ذکر کیا جائے، لیکن نیشنل ٹرانسمیشن کمپنی میں بھی اس وقت کئی 100 ارب روپے کے پروجیکٹس جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں، گرڈ سٹیشنز کے، ٹرانسمیشن لائنز کے، جن میں چونکہ حکومت کی اس طرف توجہ نہیں تھی
तवज्जो तो ये थी कि अपोजिशन को जेल में डाला जाए और मीडिया का गला घूंटा जाए और पाकिस्तान के अवाम को गुमराह किया जाए। अब जबकि हम इंशाअल्लाह, मुझे ये उम्मीद है कि मौसम गर्मा की जो इस वक्त इमरजेंसी सूरत हाल है, इससे जैसे ही हम निकलेंगे तो ये तमाम जो रेगुलेटरी प्रोजेक्ट इश्यूज हैं वो हम रिजॉल्व करेंगे। सिर्फ एक बात तईम साहब, मैं शुक्रगुजार हूँ इस सवाल के जवाब में। देखिए, हमें मैं समझता हूँ कि गलत फहमी है अपनी जनरेशन कैपेसिटी के बारे में। देखिए, हमारी बहुत सारी कैपेसिटी जो 60 और 70 की दिहाई में, 80 की दिहाई में लगी थी, वो इस आज के दौर में 2022 में बिल्कुल भी फीजेबल नहीं है उनको चलाना। यानी बाज हम आज भी कुछ चला रहे हैं प्लांट्स कम कैपेसिटी पे, लेकिन एक ऐसा प्लांट जो 59 रुपए यूनिट बिजली पैदा करता है, उसका मतलब ये है कि हम पाकिस्तान के अवाम का खून जला रहे हैं और हम ये नहीं करना चाहते। तो असल में पाकिस्तान की जो इस वक्त कैपेसिटी है, वो जिसे हम कह सकते हैं, हम इसे इकोनॉमिकली जिसको मैनेज कर सकते हैं, वो 25,000 मेगावाट से ज्यादा नहीं है। तो हमें क्लियर होना चाहिए कि अगरचे प्लांट्स लगे हुए हैं, पुराने हैं, उनमें कुछ जल गए हैं, उसमें कुछ ऐसे हैं जो खराब पड़े हैं, लेकिन असल जो वर्किंग कैपेसिटी है वो उससे बहुत कम है जितनी फिगर्स लिखे हुए हैं। अब वो बाद ऐसे प्लांट्स हैं जिनको हमने पिछले एक हफ्ते में जिनके ऊपर बार बार एनालाइज किया, लेकिन बाद ऐसे थे जो कई कई साल से उनके चारों यूनिट या जितने भी मुकम्मल वो चले ही नहीं थे। अगर हम उनको, हमने ये भी सोचा कि हम अगर ईंधन उनको देकर उस पूरे प्लांट को चला दें, लेकिन वो प्लांट्स चलने के काबिल नहीं है। तो जो जनरेशन कैपेसिटी का नंबर है वो गैर हकीकी है और इंशाल्लाह, इसलिए मैंने कहा जैसे ही हम सितंबर अक्टूबर में जाएंगे तो ये सारे जो टेक्निकल और रेगुलेटरी इश्यूज हैं, जिनमें ये सारा जो बिलों के, जो पाकिस्तान के अवाम को जो बिल आता है, उसकी सिंप्लीफिकेशन भी इसमें शामिल है। उसको सादा बनाना है ताकि लोग आसानी से देख सकें कि उनकी बिजली एक्चुअली कितने की पड़ रही है। इस वक्त एक काफी कंफ्यूजिंग सूरत हाल है। मुझे खुद अपना बिल पढ़ते हुए जो है ना, वो मुहद्दबत सा इस्तेमाल करना पड़ता है कि उसमें क्या लिखा हुआ है। और दूसरा, जो आपने ये कहा कि जो टैक्सेशन वाले जो इश्यूज हैं, ये सब जो इस्लाहात की मद में आते हैं कि हमें किस तरह इस पावर सेक्टर में सिंप्लीफिकेशन करके, रिफॉर्म करके इसको सीधा करना है।